जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पॉडकास्ट इमरान यूसुफ के साथ। आप जानते हैं कि हमेशा ही हम किसी ऐसी शख्सियत से बात करते हैं कि जिन्होंने अपनी लाइफ में बहुत अचीव किया हो, जिन्होंने कुछ ज़िंदगी में बहुत कामयाबियाँ ना सिर्फ खुद देखी हों बल्कि ऐसी शख्सियत हमारे साथ हमेशा होती हैं कि जिन्होंने अपने साथ दूसरों को की ज़िंदगियों में बहुत एक बदलाव लेके आए और पॉज़िटिविटी जो है वो माशरे में फैला रहे। आज भी ऐसी एक शख्सियत हमारे साथ हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बैंकिंग की फ़ील्ड में बहुत एक नाम बनाया और उसके साथ-साथ ट्रेनिंग की फ़ील्ड में हैं, कॉर्पोरेट ट्रेनर हैं और एग्ज़ीक्यूटिव सक्सेस कोच हैं और अमेरिकन बोर्ड सर्टिफ़ाइड एक बहुत ही अच्छी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। मेरी मुराद जनाब तकी शाह साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आप खैरियत से हैं? ठीक अल्लाह का हैं? बड़ा एहसान। सैयद तकी शाह साहब से आज हम यकीनन बहुत कुछ सीखेंगे क्योंकि ये माशाल्लाह बहुत से लोगों में उनका एक अच्छा एक तासुर है वो इस लिहाज से कि ये सक्सेस कोच हैं। कामयाबी एक ऐसी चीज़ है कि जो किसी की मिरास नहीं, ये सीखने से, तजर्बे से और बहुत सी दूसरी चीज़ों से आती है। तो कामयाब इंसान कैसे होता है आज हम ये सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो क्योंकि शाह साहब ने ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी में खुद बहुत सी कामयाबियाँ हासिल की हैं, बल्कि इस वक़्त वो ट्रेनिंग की फ़ील्ड में बहुत से लोगों को कामयाबी के तरीके और कामयाबी के गुर भी बता रहे हैं। शाह साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक़्त दिया। सबसे पहले तो मेरा आपसे ये सवाल होगा कि आपकी जो लाइफ़ जर्नी रही माशाल्लाह आप इतना अरसा बैंक में रहे और उसके बाद ट्रेनिंग की फ़ील्ड में आए। तो आपने लोगों में वो क्या ऐसी चीज़ें पाई या खुद आप अपने सारे जो मामलात कारोबार की ज़िंदगी के अब देखते हैं, तो आपको कैसी ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं कि जिससे इंसान एक कारोबारी लिहाज से या दूसरे ज़िंदगी के अपनी लाइफ़ अचीवमेंट्स में बहुत आगे नज़र आता है और कुछ को बहुत कामयाबी नहीं मिलती। तो क्या ऐसे इंग्रीडिएंट्स हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको करते हुए इंसान या क्या ऐसे प्रिंसिपल्स हैं कि जिससे इंसान वो जो कि आपको देख रहे हैं, जो अभी उन्होंने अपना स्टार्टअप ज़िंदगी का शुरू किया है, वो भी या कुछ अरसे से चला रहे हैं अपनी ज़िंदगी को कारोबार को या मुख्तलिफ मामलात में। तो वो चीज़ें, वो इंग्रीडिएंट्स आज हमें बताइए कि कामयाबी के क्या ऐसे राज़ हैं? जी। इमरान यूसुफ साहब, मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने मुझे आज ये मौका फ़राहम किया और मुझे यहाँ इनवाइट किया। सर आपका शुक्रिया। कामयाबी का लफ्ज़ ये बताता है कि काम और फिर याबी। वाह! और अल्लाह ताला अपनी किताब में भी ये फरमा रहा है कि लैसल इंसान इल्ला मा सअ। बिल्कुल, बेशक, बेशक। अल्लाह आदिल है। अल्लाह ये कहता है कि आप कोशिश करें। हुँ, ये जो लफ्ज़ सक्सेस है, मैं इस पे पहले थोड़ी सी बात करूँगा। जी, ये जो लफ्ज़ सक्सेस है, उसमें 7 अल्फ़ाबेट्स, ठीक, SUCCESS। जी, कामयाब ज़िंदगी गुज़ारने के लिए सबसे पहले एक आपका गोल होना चाहिए जो आपने अचीव करना है। ठीक, सही। सी योर गोल। जब ठीक, तक आप अपना कोई हदफ तय नहीं ब करेंगे, सही। अपनी ज़िंदगी गुज़ारने का रहनुमा एक डायरेक्शन नहीं बनाएँगे, एक मकसद नहीं हासिल करने का गुर बनाएँगे, सही, उस वक़्त तक। कामयाबी नहीं होगी, ठीक, सही। अब कामयाबी के लिए पहली बात सबसे पहले ये है कि अल्लाह ताला अपनी पूरी किताबें उसकी जो फुरकान हमीद है, 2 मुकामात पर अल्लाह ताला ये इरशाद फरमा रहा है, हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी। ठीक, सूरह नमल में पहली दफ़ा हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी अल्लाह ताला ने कब इस्तेमाल किया कि जब अल्लाह ये कह रहा है कि हमने सुलेमान और दाऊद को बहुत सारी फजीलतें अता की, ठीक, सही। और साथ ही अल्लाह ये फरमा रहा है कि हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी। सब रब की करम हम से। कहते हैं कि मैंने ये कामयाबी हासिल की, मैंने वो मुकाम हासिल कर लिया, जी। लेकिन कोशिश हमारा फ़र्ज़ है। लेकिन जब तक अल्लाह को ये मंजूर ना हो और अल्लाह का फजल शामिल हाल ना हो, उस वक्त तक हम कामयाबी हासिल नहीं कर नहीं सकते। कर सकते, सही। ये एक तौफीक है जो अल्लाह ताला अदा करता है, बिल्कुल, और जब अल्लाह ताला अपना फजलो करम कर देता है तो फिर कामयाबी। बिल्कुल। दूसरी दफ़ा
سورہ نمل میں بھی ارشاد ہو رہا ہے کہ جب حضرت سلیمان کو خود نے آ کے بتایا کہ میں وادی صبا میں گیا ہوا تھا اور وہاں میں نے یہ دیکھا کہ ایک عورت حکومت کر رہی ہے اور وہاں کے لوگ اللہ کی وحدانیت کی بجائے سورج کی پرستش کر رہے ہیں. ٹھیک صحیح. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی میں نے جو اس کا ایک تخت دیکھا ہے آپ کے شان کی تخت کی شان تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. تو حضرت سلیمان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اس سے پہلے کہ ہم اسے ہدایت کی طرف بلائیں اس کا تخت پہلے آ جانا چاہیے. صحیح. تو جب انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی تو ایک جن نے کہا کہ میں وہ تخت بلقیس لے آتا ہوں لیکن اس میں آپ نے کہا کہ وقت کتنا لگے گا تو اس نے کہا کہ آپ کی محفل برخاست ہونے سے پہلے ٹھیک. آپ حضرت سلیمان کی محفل کی صورتحال کیا ہے کہ 30 میل تک انسان ہیں 30 میل تک جن ہیں اور چرند پرندوں نے ہمیشہ آپ کے سر پہ سایہ کیا ہوتا تھا. تو یہ محفل ختم ہونے کا ٹائم تھا تو آپ نے مسکرا کے کہا کہ اس سے بھی پہلے تو قرآن میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ایک شخص بیٹھا ہوا تھا جس کو ہم نے اپنے علم کا ایک حصہ عطا کیا تھا. ٹھیک. تو اس نے کہا کہ میں پلک جھپنے سے پہلے لے آتا ہوں اور تخت بلقیس آ گیا. صحیح. اللہ تعالیٰ کی مدد اور فضل شامل حال ہونا اور یہ توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے. بالکل بالکل. دوسرا جو ہے کہ گول اپنا فکس کرنے کے بعد یو ہے انڈرسٹینڈ دا آبسٹیکلس. ویری امپورٹنٹ. رکاوٹیں بھی آئیں گی اور وہ کون سی رکاوٹیں آئیں گی یہ اگر بزنس مین اپنا بزنس شروع کر رہا ہے تو اس نے کون سی رکاوٹیں آئیں گی. اگر اس کے پاس محدود سرمایہ ہے تو اس نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ میرے سرمایہ میں میرے ڈوب جانے کا خطرہ کہاں کا ہے جو کہ رہتا ہے ہمیشہ. بالکل. اپنے کاروبار کی وہ جب تک پلاننگ پراپر نہیں کرے گا جی اور اپنے کاروبار کے بارے میں جب تک وہ مکمل معلومات حاصل نہیں کر لے گا مارکیٹ کے بارے میں جی کاروبار کے چلانے کے بارے میں جی جی ظاہر ہے کہ آپ نے کاروبار کرنا ہے تو مال سارا نگد نہیں بکنا. جی جی. اچھا اس میں سر آپ نے ہرڈلز کی بات کی تو پاکستان کی بات کی جائے تو اس میں تو ہرڈلز ہی ہرڈلز ہیں ہر محکمے اور سارا تو کاروبار کا بڑا مشکل. تو گول بنانے کے بعد اس نے انڈرسٹینڈ دا ہرڈلز ٹھیک انڈرسٹینڈ دا آبسٹیکلز. ٹھیک. اب جو دوسرا سی ہے وہ یہ ہے کہ اس سے مایوس نہیں ہونا. He has to create a mental positive picture کہ میں یہ اللہ کے فضل سے کاروبار شروع کر رہا ہوں اور کاروبار میں چونکہ اللہ برکت ڈالتا ہے تو میں اس میں اللہ مجھے برکت ڈالے گا. میں اس میں اللہ کے بندوں کے لیے بھی اللہ کا حصہ رکھوں گا. کریٹ اے پازیٹیو پکچر. میں اس میں غریبوں کی بھی مدد کروں گا جب میں اس مقام پر پہنچ جاؤں. تو دوسرا سی یہ ہے کہ اس کے دل میں ڈاؤٹس بھی آئیں گے کہ نقصان نہ ہو جائے تجربہ اتنا میرا نہیں ہے اور میں نیا کاروبار شروع کرنے لگا ہوں. تو گول بنانے کے بعد اپنے آبسٹیکلز کو سمجھنے کے بعد اور کلیئر ایک پازیٹیو پکچر بنانے کے بعد اپنے سیلف کو اس نے ڈاؤٹ کو کلیئر کرنا ہے. ٹھیک. جب تک شکوک و شبہات میں رہے گا کامیابی نہیں ملی. تو اس نے مکمل بھروسہ کر لینا ہے اللہ کے اوپر. کامیابی کے لیے آپ کو بھروسہ ضروری ہے. صحیح. کسی بھی میدان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے بلیف جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اسٹرانگ ہونا چاہیے کیونکہ ہمارا اللہ پر بھی بلیف ہے کہ اللہ ہمارا خالق بھی ہے اللہ ہمارا رازق ہے اور اللہ ہمارا مالک ہے. تو بلیف جو ہے صحیح. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ڈبل سی کے بعد آتا ہے ای ایس ٹو ڈبل سی ای ڈبل ہے. جی. رکاوٹیں تو ہیں بٹ ہی ہیز ٹو ایمبریس دا چیلنجز. ٹھیک. جو مشکلات آئیں گی چیلنجز کو مقابلہ کرنا ہے چیلنجز کو گلے سے لگانا ہے. صحیح. گھبرانا نہیں. بالکل بالکل. اس کے بعد ہے جب ڈبل ایس پہلا ایس جو ہے کہ he has to stay on the track. ٹھیک. مشکلات سے گھبرا کے اس نے چھوڑ نہیں دینا. صحیح. اس کے اوپر اس نے مستقل مزاجی سے پرسسٹنس سے کاربن رہنا پرسسٹنس سے وہ بڑی اور کنسسٹنسی سے اس نے اس پہ سٹے کھڑے رہنا ہے. ٹھیک. اور آخری ایس جو ہے
کہ جب وہ کھڑا رہے گا تو پھر وہ شو ٹو دا ورلڈ کہ جو میں نے گول اپنا اچیو فکس کیا تھا وہ میں نے اچیو کر لیا. وہ دنیا کو دکھائے. اور صحیح صحیح. تو یہ ایک عام بنیادی نوجوانوں کو سمجھنے کے principles لیے ہیں. جی جی ایک کامیابی کے لیے یہ بہت 7 الفابیٹس ہیں, اسی میں راز چھپے ہوئے ہیں. صحیح صحیح. اس کے بعد دیکھیں کامیابی حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پلاننگ بہت ضروری ہے. ٹھیک. پلاننگ حکمت عملی اگر آپ نے اچھی بنا لی ہے تو پھر آپ کامیابی کے جو ہے وہ کامیابی حاصل کرتے چلے جائیں گے. اس کے بعد یہ ہے کہ ہمیں بلیف اللہ پہ کرنے کے بعد ہمیں اپنی ایفرٹس بہت کرنے. ٹھیک. دیکھیں ہمیں کمفرٹ زون کو اپنے کو چھوڑنا پڑے گا. نیا کاروبار اگر ہے تو ہمیں اپنے کمفرٹ زون کو چھوڑنا ہے جی اور ہم نے بہت محنت کرنی ہے.